حبيب الله حبيب صلى الله عليه يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله سورج سے اندھیروں کا اجالا ہوگا آقا جی آپ آئے تو میرے گھر میں اجالا ہوگا نیند آنکھوں میں میرے آج سر شام سے ہے شاید اس رات محمد کا نظارہ ہوگا محمد کا نظارہ ہوگا جلال و کرمی بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا جو مشہور بھائی پیش کرتا ہوں شہر میں نے تاغور بھائی پیش کرتا ہوں کہ شہر صفا میں فضلی عطا ماشاءاللہ بیٹھے اجاز کرشی صاحب ہمارے صوفی محمد شفیق صاحب توجہ کے ساتھ سنیے شیر سنیے یہ کتنی خوبصورت روایت شہر صفا میں فصل عطا کاٹنے لگے شہر صفا میں فصل عطا کاٹنے لگے جو بھی تم مانگتے تھے وہ اب بانٹنے لگے جو بھی تم مانگتے تھے جو بھی تم مانگتے تھے جو بھی تم مانگتے تھے وہ اب بانٹنے لگے ہم غربت میں بے نشین لوگوں کو دھنوان کر دیا ہم غربت میں بے نشین لوگوں کو دھنوان کر دیا اتنا دیا حسین نے سلطان کر دیا اتنا دیا حسین نے اتنا دیا حسین نے اتنا دیا حسین نے سلطان کر دیا اتنا دیا حسین نے سلطان کر دیا عزت ہم بھکاریوں کی بڑھا دی حسین نے عادت کی مانگنے کی چھڑا دی حسین نے عادت کی مانگنے کی عادت کی مانگنے کی چھڑا دی حسین نے عادت کی مانگنے کی عادت کی مانگنے کی چھڑا دی حسین نے تو پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ وسلم یا حبیب اللہ کہ میرے آقا کے منہ مدد ہوئی ہے میرے آقا کے منہ مدد ہوئی ہے میرا ہے یہی
जय जय श्री कमलेरे रुख उनका दे ताल जय जय श्री कमलेरे निकलता है सबको मरना लामा साहब ने कहा तुम लोग सब जाएगा तो बहुत बेशक ये माना Yes.
احسان سے احسان رسول عربی رسول عربی رسول سبحان اللہ واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میں مولا کی کائنات کی بارگاہ میں جا رہا ہوں ہمارے سید فاطمہ زہرا سلام علیہا کی بارگاہ میں سجدہ ہوں کہ بیٹھتا ہے کائنات تم صدقہ بطول کا بیٹھتا کائنات تم صدقہ بطول کا سچ ان کی کبھی لگتا ہے تو لے کا